يخلق ما يشاء ويهب لمن يشاء.
ويهب لمن يشاء مشکور ہیں اور جو دیگر مہمانان گرامی مصر سے تشریف لائے ہیں ہم ان کا بھی بے حد مشکور ہیں نحن مسرورون بزیارتکم جدہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
بسم الله الرحمن الرحيم. عثمان صاحب کو اپنے عظیم الشان پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. عمر التماريسي فليتفضل مشكورا. ادعو امامكم قاري المقري شيخ الافاضل عمر التماريسي من جمهورية مصر فليتفضل مشكورا. ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين سبقت قدهم من الحسنى اختتام کو پہنچی بس آپ اپنے جاگنے کا ثبوت دیں نعرہ تکبیر آواز صحیح نہیں ہے لگتا ہے سو رہے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر فليتفضل مشكورا القاري المقري رافق حسين علي يوسف حفظه الله ورعاه جزاه الله خيرا جزيل الشكر والجزاء فليتفضل مشكورا ما شاء الله لم يكن شيئا کھا کر جائیں اور اب دعا ہوگی اور یہ بھی
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم كن أنت ولينا فكفى بالله وليا. اللهم كن أنت نصيرنا فكفى بالله نصيرا. اللهم كن أنت وكيلنا فكفى بالله وكيلا. اللهم كن أنت حفيظنا فكفى بالله حفيظا. يا بديع السماوات يهاج جمع ہوئے ہیں یا اللہ کہ ان کے اکٹھے ہونے کو اور ان کے یہاں جمع ہونے کو ان کی مغفرت کا ذریعہ بنا دے. یا اللہ ہم بہت کمزور ہیں, ہم گناہگار ہیں. یا اللہ ہم بے بس ہیں, گناہوں کا بوجھ لے کر تیرے در پہ حاضر ہوئے. ماشاءاللہ, یعنی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف المرسلین سیدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. فقد سعدنا انا وزميلي فضيلة القارئ الشيخ عمرو الدمارسي بقدومنا إلى باكستان لإحياء بعض الحفلات القرآنية, وذلك لخدمة القرآن العظيم وأهل القرآن. وحقيقة الحفلات كلها يعني جاءت مستقرة وجميلة, ونحن سعداء بوجودنا هنا إن شاء الله بإذن الله تعالى. شكرا جدا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Very very good. هذا البرنامج جيد جدا, وقد سعدنا بكم وسعدنا بهؤلاء المنظمين لهذا البرنامج واهل باكستان كلهم اجمعين. شكرا جزيلا حبيبي. كل سال كده یہ پروگرام کرتے ہیں جی الحمد للہ قران پاک کی قرات کا اور ماشاءاللہ بڑے بڑے لوگ نامی گرامی اپ بلاتے ہیں سر الحمد للہ کے بارے میں سر کچھ بتائیں گے بھلے بھائی بات کچھ اس طریقے سے الحمد للہ ہماری ہی کوشش کرنا اللہ رب العزت راستے بناتا ہے تو الحمد للہ ہم ہر سال کی طرح کوشش کرتے ہیں کہ کوئی جیسے اس دفعہ ہماری کوشش یہ تھی کہ رافت حسین صاحب مصر سے آئیں تو الحمدللہ رافت حسین صاحب مصر سے آئیں اور عمر الدمریسی بھی مصر سے آئیں. قاری عبدالسلام عزیزی کو لاہور سے بلوایا گیا ہے اور باقی مشہور شخصیات جو کراچی کی ہیں الحمدللہ وہ سارے موجود تھے اس وقت. تو میں آپ سے یہی کہنا چاہوں گا کہ ہمارا کام ہے کوشش کرنا, راستے اللہ بناتا ہے الحمدللہ. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ آسانی فرمائے اور ہم اسی طریقے سے روز بہ روز جب ہمیں موقع ملے ہم اس موقع کو ضائع نہ کریں, کوشش کریں اور ایسے پروگرام آرگنائز کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.